अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन। मैं हूं अरीज फातिमा। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल कर दिया है। हंगामी समाअत हुई और उस फैसले को मुअत्तल किया है जिसके बाद मुल्क भर में इंतखाबी अमले की तरबियत को मुअत्तल कर दिया गया था और जो इलेक्शन का प्रोसेस है उस प्रोसेस को भी रोक दिया गया था और इलेक्शन कमीशन ने इस सब का कसूरवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ठहराया था और कहा यह था कि चूंकि अब इंतखाबात की तारीख में इल्तवा का इम्कान है तो उसकी तमाम तर जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर आएगी, क्योंकि इन्होंने जो DROs हैं और जो ROs हैं उनकी तकर्री को चैलेंज किया था। उसके बाद आज सुप्रीम कोर्ट में 3 रुकनी बेंच ने बड़े अहम सवालात उठाए। सुप्रीम कोर्ट का कमरा अदालत नंबर 1 खुल गया। अभी तक की जो डेवलपमेंट्स है वो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करते चले जाएंगे और प्रोग्राम के दौरान भी जो डेवलपमेंट्स आएंगी वो भी आपके साथ हम रखते चले जाएंगे, चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये भी हुक्म दिया है कि जो इलेक्शन का शेड्यूल है वो भी आज ही आना है। 12 बजे से पहले इलेक्शन का शेड्यूल हर सूरत आ जाएगा और फिर जब प्रोग्राम में हम आगे बढ़ेंगे तो बात करेंगे दहशतगर्दी के हवाले से। पाकिस्तान में दहशतगर्दी इस वक्त क्यों इतनी ज़्यादा बढ़ रही है और इस दहशतगर्दी का खात्मा इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। हस्बे मामूल जो एनालिस्ट हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, ख्वाजा मतीन साहब और सनाउल्लाह खान साहब। सबसे पहले प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात कर रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल किया और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा है कि जो DROs और RO से मुतालिक दरखास्त पर मजीद कार्रवाई से भी हाई कोर्ट को रोक दिया गया है। इलेक्शन कमीशन अपना नोटिफिकेशन वापस ले जिसमें ROs और DROs की ट्रेनिंग रोकने का भी फैसला किया गया था और आज ही इलेक्शन शेड्यूल भी अनाउंस होगा। सनाउल्लाह खान साहब, बहुत अहम फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, कैसे देखते हैं आप इस तमाम तर सूरत हाल को? बहुत शुक्रिया। एक तो इशू ये था कि अगर आज सुप्रीम कोर्ट ये ना करती जी तो 54 दिन का जो एक पीरियड है जो इलेक्शन एक्ट में शामिल है वो फिर लैप्स करने जा रहा था, क्योंकि कल आखिरी दिन है, उसके बाद 54 दिन शुरू हो जाएंगे। और सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से पहले ही फैसला दे चुका है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह चुके हैं कि ये पत्थर पर लकीर है 8 फरवरी। और आज जो समाअत हुई है, हंगामी समाअत हुई है, जिससे पहले चीफ जस्टिस से मुलाकात। सनाउल्लाह खान साहब, मुर्तजा सोलंकी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, वजीर तलात और नशरियात। बहुत शुक्रिया सोलंकी साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूंगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ा अहम फैसला आया है, इस फैसले को आप कैसे देखते हैं, चूंकि अब तो 8 फरवरी 2024 को जो इंतखाबात है वो पत्थर पर लकीर है? जी शुक्रिया। मेरे ख्याल में ये एक बहुत अच्छा फैसला है और उसकी वजह से जो पिछले 2-3 दिन से जो गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हुई थी PTI की पिटीशन की वजह से, तो उसकी वजह से मेरे ख्याल में आज जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने इस मसले को टेकअप किया है तो उससे वो जो गैर यकीनी के जो बादल थे वो छट गए। और क्योंकि अब इलेक्शन कमीशन ने कह दिया है कि वो कुछ ही देर में इलेक्शन शेड्यूल भी उसका ऐलान कर देंगे, तो मैं समझता हूं कि जिस तरह से हम शुरू से कहते रहे हैं कि जुमेरात 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात होंगे पूरे मुल्क में, तो अब उस सिलसिले में मेरे ख्याल में अगर कोई रुकावट थी तो वो दूर हो गई। जी, और सोलंकी साहब, बहुत सारे लोग इसमें इबाहम डालने की भी कोशिश कर रहे थे और आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि इबाहम नहीं डालना चाहिए। तो अब चूंकि वो तमाम लोग जो इबाहम डालने की कोशिश कर रहे थे या शकूक शुबहात पैदा किए जा रहे थे इस हवाले से, अब उनको भी कुछ कहा जाएगा या इस हवाले से आप क्या देखते हैं सूरत हाल? देखिए, जिन लोगों का काम इबाहम डालना है वो तो अपना कारोबार जारी रखेंगे, ये नहीं तो कोई और शक्ल निकालेंगे। तो उन जिन लोगों का काम है और कारोबार है इबाहम पैदा करना और क़यास आराइयां करना और मनफी सूरत हाल पैदा करना, उनको आप शायद रोक नहीं सकते, वो अपना काम करेंगे। लेकिन हमें अपना काम करना है। हम इलेक्शन कमीशन की जो जरूरियात हैं वो पूरी करेंगे, पहले भी की हैं, और हम इसको यकीनी बनाएंगे। सोलंकी साहब, ये भी बताइएगा कि इलेक्शन कमीशन ने तो कह दिया हमारी तैयारी मुकम्मल है, अभी वो ट्रेनिंग भी दे रहे थे, अपने अफसरान को तरबियत कर रहे थे, उनकी तरफ से तैयारियां हैं, शेड्यूल भी उन्होंने तैयार कर रखा है, थोड़ी देर बाद आ जाएगा। क्या निगरान हुकूमत भी पूरी तरह पुरअमन शफाफ इलेक्शन कराने के लिए तैयार है? इसमें जी क्या का मामला नहीं है, हकीकत यही है
के पहले दिन से हम मुसलसल इस बात को दोहराते रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन की तमाम जरूरियात हम पूरी करेंगे और कर रहे हैं, और यही हमारा मौक़िफ़ है। अच्छा सोलंकी साहब, ये बताएं, क्योंकि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है, ख़ासकर डेरा इस्माइल खान में, साउथ वज़ीरिस्तान में और कुछ और भी इलाकों में, और दहशतगर्दी बदकिस्मती से रोज़ वाक़यात हो रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने फ़ौज भी मांगी हुई है, सिक्योरिटी भी मांगी हुई है काफ़ी ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा एहलकारों की ज़रूरत है। तो इस सूरत हाल में दो चीज़ें बता दें, एक तो जो सिक्योरिटी पर्सनल मांगे हैं वो पूरे फराहम किए जाएंगे, और जिन इलाकों में सिक्योरिटी का इशू है, थ्रेट है, टेररिज्म, रोज़ाना वाक़यात हो रहे हैं, वहाँ पर इलेक्शन किस तरह मुमकिन होंगे? देखिए, दहशतगर्दी पाकिस्तान में नई नहीं है। आपसे बेहतर किसको मालूम है कि हम एक अरसे से इस अफरीद से लड़ रहे हैं। बीच में ज़रा हालात बेहतर हो गए थे, लेकिन 15 अगस्त 2021 को जब से अफगान तालिबान ने टेक ओवर किया है काबुल में, तो उसके बाद आपने देखा है कि ये वाक़यात बढ़े हैं, इनमें इजाफा हुआ है। लेकिन पाकिस्तान ने 2008 में इलेक्शन करवाए फरवरी में, जो कि जनवरी में होने थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत की वजह से वो एक महीना उसमें ताख़ीर हुई। इस तरह से 2013 के जो इंतखाबात हुए, उस वक्त भी सूरत हाल कोई बहुत ज़्यादा आइडियल नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद, तमाम तर मुश्किलात के बावजूद इलेक्शन हुए हैं। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो 2013 और 2007 से बदतर नहीं है, उससे बेहतर है। तो उस वजह से मैं नहीं समझता कि हमें इस हवाले से कोई ऐसा चैलेंज दरपेश है जिसको कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस जिसका मुकाबला न करें। लेकिन सोलंकी साहब, हमने ये देखा है कि जैसे ही इंतखाबात करीब आते हैं, पाकिस्तान में दहशतगर्दी की लहर सर उठाना शुरू कर देती है। इस मरतबा भी आज भी डेरा इस्माइल खान के अंदर एक ऐसा वाक़या हुआ, इससे पहले भी डेरा इस्माइल खान के अंदर ऐसा ही वाक़या हुआ। 23 फौजी अहलकार उसमें शहीद हुए, और अपनी नौयत का ये सबसे बड़ा वाक़या था। तो इंतखाबात के करीब अगर ये दहशतगर्दी इसी तरह से बढ़ती रही, तो फिर इससे क्या इंतखाबात का अमल जो है वो हो सकता है, डिले हो सकता है, या किस तरह से नज़रअंदाज होगा? मैंने अभी आपसे अर्ज किया कि ये वाक़यात ज़रूर हुए हैं, लेकिन अगर आप इसका मवाजना करें 2008 और 2013 की सूरत हाल का, तो ये सूरत हाल उतनी बुरी नहीं है। और इस पूरे अरसे में हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उनकी दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने की जो इस्तेदाद है वो कम नहीं हुई, बढ़ी है। तो हम बेहतर पोजीशन में हैं आज भी। ये मुश्किलात ज़रूर है, चैलेंजेस ज़रूर है। अगर दहशतगर्दी बढ़ती भी है तो हमारी जो इस्तेदाद है वो उससे कहीं बेहतर है, कहीं ज़्यादा है, उसका हम मुकाबला कर सकते हैं। अच्छा सोलंकी साहब, ये बताएं, क्योंकि अब इलेक्शन शेड्यूल आज अनाउंस हो जाएगा, तो सियासी जमातों ने जलसे जुलूस भी करने हैं। कुछ सियासी जमातों को इतराज़ भी है कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, जलसों की इजाज़त नहीं मिल रही, और बाज़ जमातों को मिल रही है। तो आपकी निगरान हुकूमत की इस बात को यकीनी बनाएगी कि तमाम को मसावी मौक़े मिले और लेवल प्लेइंग फील्ड मिले? देखिए जी, हम कानून के तहत जो हमारी जिम्मेदारी है वो हम पूरी करेंगे। इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी, लेकिन इसके बावजूद इसकी कोई जमानत नहीं दी जा सकती कि लोग शिकवा शिकायतें नहीं करेंगे। आप देखें कि जो 2008 और 2013 और 2018 इन इंतखाबात के हवाले से भी तनाज़े तो हुए। कभी 2013 के बारे में कहा गया कि जी ये आरोज का इलेक्शन था। 2018 में जो है ये काम सिविल सर्वेंट्स को दिया गया। तो जिन्होंने 2013 में शिकायत की थी उन्होंने उसको कहा कि ये बड़े शफाफ हुए हैं, लेकिन बाकी सब जमातों ने कहा कि इसके अंदर बड़ी धांधली हुई 2018 के इंतखाबात में। तो जिसने शिकायत करनी है उसको कोई ना कोई बहाना मिल ही जाएगा। इसकी तो बिल्कुल भी जमानत नहीं दी जा सकती कि उनको शिकायत नहीं होगी। शिकायत करने वाले शिकायत करेंगे। असल फैसला आपने करना है, अवाम ने करना है कि क्या वाकई इलेक्शंस जो है वो ठीक हुए हैं और लोग उसको किस तरह से देखते हैं। ये
सोलंकी साहब ये भी बताइएगा कि इंतखाबात अब तो यकीनी हो गए हैं 8 फरवरी 2024 को, तो आप इस इलेक्शन की शफाफियत दिखाने के लिए जो गैर मुल्की मुबस्सरीन वगैरह उनको भी हुकूमत ने दावत दे रखी है ताकि दुनिया को बताया जा सके कि शफाफियत इसमें कितनी थी? आपके इल्म में होगा कि इलेक्शन कमीशन पहले ही वजारत खारजा से कह चुकी है ठीक है कि जी आप गैर मुल्की जो मुबस्सरीन हैं उनको बुलाएं, और वजारत खारजा इस सिलसिले में काम कर रहा है। तो हुकूमत की तरफ से कोई पाबंदी नहीं होगी कि गैर मुल्की मुबस्सरीन ना लाए। अच्छा सोलंकी साहब, दुनिया में आप खुद क्योंकि अमेरिका में भी रहे हैं, वहाँ भी जर्नलिज्म कर चुके हैं, इलेक्शन के हवाले से मुबासे होते हैं मुख्तलिफ लीडर्स के दरमियान, आप क्योंकि पीटीवी के मामलात भी आपके ज़िम्मे हैं, तो क्या कोई ऐसा आपका प्लान है कि जब ये इलेक्शन शेड्यूल आ जाएगा तो इस किस्म के कोई मुबासे आपने शुरू कराने हों, खासकर टेलीविज़न पीटीवी को इस्तेमाल करते हुए? जी बिल्कुल, हमारा इरादा है, डिबेट्स का इरादा भी है, और हम कोशिश करेंगे कि ऐसे लोगों से तमाम सियासी रहनुमाओं के इंटरव्यूज करवाएं जिनके बारे में आप तमाम लोग ये गवाही दें कि ये वाकई गैर जानिबदार हैं और किसी तरफ उनका झुकाव नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया सोलंकी साहब हमारे साथ मौजूद थे। सनाउल्लाह खान साहब, सुप्रीम कोर्ट का बड़ा अहम फैसला जो 3 रुकनी बेंच जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मंसूर अली शाह ने दिया, यकीनी तौर के ऊपर जो इबाम था कि 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे नहीं होंगे, वो इबाम तो अब ख़त्म हो गया। अब सियासी जमातें आगे किस तरह से जाती हैं, सियासी जमातें किस तरह से तैयारियां करती हैं? देखें, बड़ी बदकिस्मती है पाकिस्तान की, अगर आप हिस्ट्री देखें ना, अगर आप पिछले 4-5 इलेक्शन देख लें, लगता यह है तमाम जमातें, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, पीटीआई हो, मौलाना फजल रहमान की जमात हो, एमक्यूएम हो, जो जमात हारती है ना वो कहती है जी धांधली हुई है, और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री है। जो भी जमात, और हर बंदा चाहता है कि मैं वजीर आज़म बनूं, चाहे वो 4 उसने वोट उसकी एक ही सूबे में जमात हो, उसके बावजूद कहता है मैंने प्राइम मिनिस्टर बनना है। अगर जो प्राइम मिनिस्टर बनता है वो कहता है ये फेयर इलेक्शन है, जो नहीं बनता वो कहता है जी धांधली हुई है। जिस तरह सोलंकी साहब कह रहे हैं, ये तो तारीख है कि ये तो लगा रहेगा। ये पाकिस्तान बदकिस्मती है, हमारे साथ पड़ोसी भारत है, हमारे साथ ही है। आपको याद है जो लास्ट इलेक्शन हुए थे, मोदी जीता था, मोदी ने बहुत सारी चीज़ें की हैं, मतलब ऐसी चीज़ें की हैं जिन पर उंगली उठाई जाती थी, लेकिन जब इलेक्शन हो गए, अनाउंस हो गए, उन्होंने अक्सरियत ले ली, तो कांग्रेस पार्टी के जो मेन लीडर्स हैं उन्होंने उनको मुबारकबाद दी और तस्लीम किया। पाकिस्तान में बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में कभी भी ये नहीं हुआ। आप 70 के इलेक्शन ले लें, बाद में 77 के ले लें, उसके बाद 85 के गैर जमाती इलेक्शन ले लें, उसके बाद फिर जब मोहतरमा बेनज़ीर आई तो जब वो कामयाब हुई तो नवाज शरीफ ने उनके खिलाफ तहरीक शुरू कर दी। इसी तरह फिर कुछ ना कुछ तो होता रहा है ना। देखिए ना, ये तो आवाजें भी उठती हैं, लेकिन उसके बीच में कुछ तो ना ये कुछ प्रोसेस तो एक चलना चाहिए ना, प्रोसेस चलेगा तो आपको बिल्कुल चलना चाहिए। ठीक है जी, हमें एक ब्रेक की तरफ जाना है। ठीक है जी, हमें एक ब्रेक की तरफ जाना है। प्रोग्राम में हम एक ब्रेक शामिल करेंगे। ये गुफ्तगू हमारी इसी तरह से जारी और सारी है। सुप्रीम कोर्ट से मजीद और क्या फैसले आते हैं प्रोग्राम के दौरान, जो भी डेवलपमेंट होती है आपको उससे आगाह करते चले जाएंगे। अभी एक ब्रेक, देखते रहिए प्रोग्राम रेड जोन। जी वेलकम बैक। एक मरतबा फिर से आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे और गुफ्तगू हमारी जारी और सारी है। जो सुप्रीम कोर्ट से आज बड़ा अहम फैसला आया, ख्वाजा मतीन साहब आप अपना पॉइंट ऐड कीजिएगा, चूंकि दरखास्त और पटिशन जो फाइल की गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि हमें जो आरओज हैं और DROs हैं वो जुडिशरी से चाहिए, ना कि हमें ब्यूरोक्रेसी से चाहिए। तो अगर क्या है कि अगर ब्यूरोक्रेसी से हो या जुडिशरी से हो, इंतखाबात तो होने ज़रूरी हैं। अच्छा, जब सनाउल्लाह साहब जब ये फैसला सुना ना हमने कल मैंने मुझे बड़ी हैरानी हुई, क्योंकि हम देखें अपने प्रोग्राम में 14 को कल है, हमें बड़ी हैरानी होती थी कि मैं हैरान हुआ कि एक यकरुकनी बेंच ने इतना बड़ा फैसला कर दिया। हालांकि वो सुप्रीम कोर्ट कह चुकी थी कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की पाबंदी मैंने और आपने और बाकी जो हमारे जर्नलिस्ट दोस्त हैं उन्होंने की, में पाबंदी लगा दी। हम यहाँ गुफ्तगू के बारे में गुफ्तगू नहीं करते थे, ठीक है ना, उन्होंने फैसला दे दिया। ये
ان کو پتہ بھی ہے کہ اگر 16 یا 17 دسمبر کو یہ شیڈول جاری نہیں ہوتا تو یہ 8 فروری کو انتخابات کا انعقاد ہی ممکن ہی نہیں ہے. چمن دینی پوری جو آئین کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری نہیں ہوتی. اچھا میں بڑا حیران ہوا کہ یہ کیسے فیصلہ دے دیا انہوں نے. میں نے کہا اس پہ تو ان کو کچھ سوچنا چاہیے. لیکن اب دیکھیں یہ بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے. 12 دسمبر کو جو الیکشن کمیشن ہے وہ ڈی آر اوز کے حوالے سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کرتا ہے. یہ ہم اس بار انتظامیہ سے لیں گے یہ افراد. اس کی وجہ بھی پیچھے اس کا پس منظر یہ ہے کہ انہوں نے ہائی کورٹ سے کہا تو انہوں نے کہا ہمارے پاس جوڈیشل افسران نہیں ہیں ڈی آر اوز کے لیے اور آر اوز کے لیے. اب تک 13 دسمبر کو بڑے اچھے قانون دان ہیں جو ابھرتے ہوئے نوجوان منسٹر عمیر نیازی, میں جانتا ہوں ان کو ذاتی طور پر, انہوں نے اس کو کیونکہ وہ پی ٹی آئی سے تعلق ہے, وہ الیکشن بھی لڑے ہیں پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر, انہوں نے یہ فیصلہ چیلنج کر دیا. مطلب ہے وہ ایڈوکیٹ پلس سیاستدان ہے. بالکل صحیح آپ نے تجزیہ کیا. اچھا وہ اب 13 کو انہوں نے چیلنج کیا, 14 کو جو جسٹس علی باقر نجفی ہیں وہ کر دیتے ہیں, وہ نوٹیفیکیشن معطل کر دیتے ہیں. اچھا وہ پورے اس فیصلے سے اس کے امپیکٹ کیا پڑے؟ میں کہا جج صاحب کو بھی اس بات کا سارا رک گیا, نہیں سارا نظام رک گیا اور ملک جو ہے افواہوں کی زد میں آ گیا. کہ آپ کو پتا ہے ابھی بھی شکوک و شبہات لوگ تو ڈالتے رہتے ہیں نا سوشل میڈیا پہ, ادھر ادھر کے انتخابات ہوں گے نہیں ہوں گے نہیں ہو گیا, ہاں وہ اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں. اب ایک فیصلے نے پورے ملک کو سولی پہ لٹکا دیا. حالانکہ الیکشن ایکٹ ہے نا, الیکشن ایکٹ کی شک 50 ہے, اس وہ میں اس کے بارے میں واضح ہے کہ تین وہ شک ہیں اس میں. ایک تو آپ الیکشن کمیشن اپنا عملہ ہو وہ دے دے, آپ 1000 سے زیادہ آپ نے ڈی آر اوز لینے ہیں. اس کے بعد ہے کہ آپ انتظامیہ سے لے لیں, عدلیہ سے لے لیں. تینوں آپشن دیے گئے ہیں. انہوں نے بالکل قانون کے مطابق فیصلہ کیا. اب یہ جو فیصلہ ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج مثلا ہم ایک لوگ چیف جسٹس جو ہیں قاضی فائزی سنگھ کے بارے میں بھی تھوڑا بہت عوام کا شکار تھے نا. اب جب ہم نے دیکھا کہ اس پر کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. الیکشن کمیشن جیسے کہ کہا گیا آپ نے کہ چیئرمین الیکشن کمیشن نے آج ملاقات کی چیف جسٹس آف پاکستان سے, پھر انہوں نے اس کو چیلنج کیا. انہوں نے قوم نازک مسئلے کو رات کو عدالت لگائی مغرب کے بعد, اور اس کو قضیے کو نپٹا کر اور کہا کہ ہر صورت آج ہی آپ شیڈول جاری کریں. مثلا جو توقع کی جا رہی ہے, کل وہ بیرون ملک جا رہے ہیں, چلو اور ابھی کچھ ہی ٹائم میں الیکشن, لیکن آپ دیکھیں کہ ایک ان کے جو توقع تھی ان سے کہ بڑے اپرائٹ جج ہیں قاضی فائزی صاحب, وہ بالکل وہ الیکشن کو التوا کسی صورت قبول نہیں کریں گے. انہوں نے اپنی جو توقع تھی ان کے بارے میں, اس توقع کے عین مطابق انہوں نے فوری 3 رکنی بینچ تشکیل دیا جس کے وہ خود سربراہ بنے. صاحب آپ مجھے بتائیں یہ چاہتا کون ہے الیکشن نہ ہو؟ یہ سوال کیا ہے سپریم کورٹ میں. ہاں جی, یہ میں تو پی ٹی آئی ٹھیک ہے جی, ہمیں پروگرام میں ایک بریک شامل کرنی ہے. جب ہم بریک لے کے جا رہی ہے تو پھر ثنا صاحب ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے دہشت گردی کے حوالے سے جو اس وقت بڑھ رہی ہے, اور یہ دہشت گردی اس وقت کیوں اتنی زیادہ بڑھ رہی ہے اور اس کا رکنا کتنا زیادہ ضروری ہے. ابھی ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے, اور اب ہم بات کر رہے ہیں جو پاکستان میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے, اور اس دہشت گردی میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے, خاص طور پر تب سے جب سے افغانستان میں طالبان کی حکومت قائم ہوئی تو 60% اضافہ ہوا ہے اس دہشت گردی میں. اور پاکستان کے اندر جو اس سال شدت پسندی کے واقعات ہیں ان میں 450 سے زائد فیصد اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. یہ واقعات اتنے زیادہ کیوں بڑھ رہے ہیں؟ آج بھی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا, اور اس سے پہلے بھی ایک ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر جو واقعہ پیش آیا اس میں 23 فوجی اہلکار شہید ہوئے, اور یہ اپنی نوعیت کا سال کا سب سے بڑا واقعہ تھا. اور اس میں جو 4 خودکش حملہ آور شامل تھے ان کا تعلق بتایا جا رہا ہے لکی مروت سے, ڈی آئی خان سے, سوات اور مردان کے ضلع سے ہے. اب اینالسٹ تو ظاہر ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہی, پروگرام کا حصہ ہیں, لیکن طاہر خان صاحب نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے, ماہر افغان امور ہیں. بہت شکریہ طاہر خان صاحب, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. جو اس وقت پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات بڑھ رہے ہیں, خاص طور پر جب سے افغانستان میں طالبان کی حکومت قائم ہوئی ہے, گو کہ پاکستان نے اس پر احتجاج بھی کیا ہے, لیکن ان دہشت گردی کے واقعات میں کمی واقع ہونے کی بجائے مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس ایشو کو؟ بہت شکریہ مجھے پروگرام میں دعوت دینے کی. میری نظر میں جو آپ نے کچھ خود بھی بتا دیا
جو کلعدم تحریک طالبان پاکستان ہے وہ چونکہ ان کا ایک نظام پہلے جب پاکستان میں کسی زمانے میں ہوا کرتا تھا تو دشمن معلوم تھا ریاستی اداروں کو، وہاں پہ اس کو ہٹ بھی کیا جاتا تھا، بڑے بڑے آپریشن بھی ہوئے ہیں، لیکن اب لوگ تو آتے ہیں ان کے یہاں پہ حملے کرتے ہیں، جس طرح آپ نے ذکر بھی کیا ڈیر اسماعیل خان کا، پھر آج ٹانک میں ہوا ہے، لیکن چونکہ اب وہ نہیں ہے یہاں پہ تو اس لیے پاکستان کو یہ بڑا چیلنج ہے کہ اپنا دشمن اس طرح براہ راست وہ نشانہ نہیں بنا سکتا۔ ایک اور بات یہ ہے کہ جب ماضی میں امریکی اس ریجن میں جب ان کے اپنے مفادات تھے، جب ان کے فوج یہاں تھی تو وہ ڈرون کا استعمال کرتے تھے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ ٹی ٹی پی کے جو بانی تھے بیت اللہ محسود وہ بھی ڈرون حملے میں مارے گئے تھے، پھر دوسرے امیر حکیم اللہ محسود بھی مارے گئے تھے، پھر تیسرے امیر مولانا فضل اللہ افغانستان کنڑ میں مارے گئے تھے۔ تو اب امریکی بھی یہاں نہیں ہے کہ وہ، کیونکہ وہ ہمارے لیے نہیں کرتے تھے پاکستان کے لیے، کیونکہ ٹی ٹی پی کا ایک سسٹم تھا کہ وہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک حملہ ہوا تھا خوست میں سی آئی اے کے ایک ہیڈ کوارٹر پہ، خوست جو مشرقی صوبہ ہے افغانستان کا، تو جس نے حملہ کیا تھا وہ پہلے ویڈیو میں حکیم اللہ محسود کے ساتھ مطلب ہے کہ اس نے ویڈیو بھی وہ بنائی تھی، تو اس وقت امریکہ کے لیے وہ بھی ایک ہدف تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب ٹی ٹی پی کے پاس اسلحہ زیادہ ہے، پاکستان کا بھی یہ موقف ہے کہ جو امریکی نے اسلحہ چھوڑا ہے، نیٹو نے افغانستان میں ان کے ہاتھ آیا ہے، ان کی تربیت بھی میرے خیال میں ماضی کی نسبت لگتا ہے کہ زیادہ ہے، جس طریقے سے وہ حملے کرتے ہیں، تو چھوٹے چھوٹے گروپ جو ان سے الگ ہوئے تھے تو وہ بھی، اور بھی پاکستان کا جو موقف ہے کہ ان کا سارا نظام افغانستان سے چل رہا، تو یہ پاکستان کا بار بار یہی کہنا ہے، تو لہٰذا ان چیزوں کو لے کر کے انہوں نے ایک دباؤ بڑھایا ہے، اور مذاکرات تو اب نہیں ہو رہے، ریاست تو مذاکرات نہیں کر رہی پاکستان کی، ٹی ٹی پی نے وہ جنگ بندی بھی اب نہیں ہے، تو لہٰذا پاکستان کو ایک بڑا چیلنج حملے تو بڑے ہیں، لیکن خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں جو ڈی آئی خان ہے اس کو بڑا فوکس کر لیا گیا ہے، یہ کیا وجہ ہے کہ راستے میں آتا ہے، کیا اس کی لاجک کیا ہے کہ ڈی آئی خان پہ جو سیکورٹی فورسز ہیں، بالخصوص جو پولیس ہے اس کو ہٹ بھی کیا جا رہا ہے، فوج کو بھی کیا جا رہا ہے، سیکورٹی ایجنسی، کیا اس کی کیا وجہ خاص؟ ڈیر اسماعیل خان جنوبی وزیرستان کے ساتھ لگا ہوا ہے، اور جنوبی وزیرستان کا بارڈر ہمارا جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ ہے، وہاں پہ لوگوں کا آنا جانا رہتا ہے، اور جو تنظیمیں ہیں گروپ سے مسلح، ان کو جگہ معلوم ہے کہاں سے آپ نے پاکستان میں داخل ہونا ہے، اور یہ چونکہ غیر روایتی راستے ہیں، اور یہ جب روسی آئے تھے افغانستان میں اس وقت سے اس طرح لوگوں کو معلوم ہے، تو بہرحال میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر ان کو راستے معلوم ہیں وہ ایک ہدف پہ پہنچ سکتے ہیں، اور دیکھیں نا یہ جو افغان طالبان جس طریقے سے حملے کرتے تھے بالکل وہی سٹائل ہے ان کا، کہ آپ حملہ کریں، پہلے ایک جس طرح ڈیر اسماعیل خان میں ہوا درابن کے علاقے میں، کہ آپ ایک گاڑی کو لائیں، وہاں پر بلاسٹ کریں ان سے، اور پھر وہاں کوشش کریں کہ آپ کسی بھی مرکز میں داخل ہو، چونکہ وہ افغانستان کے ساتھ ہمارے 7 قبائلی اضلاع میں 6 کا سرحد ہیں، تو وہاں پر زیادہ مسائل ہے، ٹانگ بھی چونکہ ڈیر اسماعیل خان کے ساتھ ہیں، پھر وہاں بارڈر ہے، اس وجہ سے ان کا فوکس جو ہے تنظیموں کا۔ طاہر صاحب یہ بتائیں کہ کیونکہ پاکستان کافی احتجاج بھی کر رہا ہے، بات چیت بھی ہوئی ہے، میسج بھی دیے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں، اور اس وقت آرمی چیف امریکہ کے دورے پر بھی ہیں، تو آپ نے وہ ڈرون کی بات کی، پاکستان نے کوئی یہ بھی میسج دیا ہے کہ اگر اب آنے والے دنوں میں مزید واقعات ہوئے تو پاکستان فورسز خود افغانستان میں ان ٹی ٹی پی جو کلعدم ٹی ٹی پی ہے ان کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں، تو اس کے امکانات نظر آ رہے ہیں آپ کو کوئی؟ پاکستان کے مطلب ہے کہ کافی سارے وزراء نے اور بار بار کہا ہے کہ اگر اس طرح کے حملے پاکستان پہ جاری رہیں تو پھر پاکستان کو اقوام متحدہ یہ اجازت دیتا ہے کہ اپنے دفاع کے لیے اقدامات اٹھائیں۔ کل تو وزارت خارجہ کی ترجمان نے اسی طرح سوال کے جواب میں تو یہ نہیں کہا، انہوں نے کہا کہ ہم دیگر راستے اسی کے ذریعے ہم چاہ رہے ہیں کہ طالبان حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے، اور اس میں زیادہ سفارتی چینل ہے، جس طرح پاکستان نے طالبان کے ناظم الامور کو بلایا 3 دن پہلے اور ان کو احتجاج کیا، اپنے ان کو مطالبات دیے، اور دیکھو نا یہ جو احتجاج تھا یہ ماضی کے احتجاج سے اس لیے مختلف تھا کہ ایک تو فارن سیکرٹری نے اس کو طلب کیا، دوسری بات ہے کہ جو احتجاج اس دفعہ جو ڈیمارچے اس کو دیا ہے تو ان کے جو اکثر سفارتی اصولوں میں جب احتجاج ہوتے تو اس کے جزیات سامنے نہیں آتے، تفصیلات سامنے نہیں آتی، لیکن وہ جو مطالبات پاکستان نے کیے تھے
وہ اس لیے اسی سٹیٹمنٹ میں وزارت خارجہ کے آ گئے تھے کہ تاکہ دنیا کو بھی پتہ چلے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہو رہا ہے تو یہ ہماری خواہش ہے. اور پھر تھوڑا سا میری نظر میں افغان طالبان پہ ایک دباؤ آیا ہے، لیکن ابھی تک کوئی عملی اقدامات شاید افغان طالبان کی حکومت نے باوجود اس کے بار طاہر صاحب یہ بتائیں افغانستان کی ایشو کیا ہے اس حوالے سے، کیا ان کی اسٹریٹجی ہے، کیا آیا کہ ان کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ اتنی بڑی بارڈرز، کیونکہ 1400 کلومیٹر سے لمبا بارڈر ہے پاکستان اور افغانستان کا، افغان طالبان کی کیپیسٹی بھی ہے کہ اس انکروچمنٹ کو وہ روک سکیں، یا وہ طالبان کے حوالے سے ٹی ٹی پی جو قلعہ ہے اس کے حوالے سے ان کی پالیسی ڈیفرنٹ ہے، پالیسی ہے کیا افغان تھوڑا سا اس میں میں بھی ایڈ کر دیتا ہوں، نرم گوشہ ہے یا ان کی پیٹھ بھی تھپکی جا رہی ہے؟ تینوں پوائنٹس پہ ذرا بتائیے گا. پہلے صلاحیت پہ بات کرتے ہیں. ہاں، اگر افغان طالبان چاہے تو ان کو روک سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت افغانستان پہ افغان طالبان کا مکمل کنٹرول ہے. 1996 میں ان کی حکومت بنی تھی، 2001 تک اس وقت ان کے پنشیر پہ ان کا کنٹرول نہیں تھا، کچھ شمالی میں اتنی زیادہ اسٹرانگ پوزیشن نہیں تھی، لیکن اس وقت افغانستان مکمل سرحدوں سمیت افغان طالبان کے کنٹرول میں ہے، اور اگر وہ چاہے تو کر سکتے ہیں. ایک تو یہ والی صلاحیت بالکل ہے، کیونکہ انہوں نے تقریباً 1,20,000 ان کی نے اپنی فوج بنا دی ہے. اس میں پولیس الگ ہے، انٹیلیجنس ان کا بڑا اسٹرانگ ہے ایک لحاظ سے، GDI اس کو کہتے ہیں، وہ کر سکتے ہیں. دوسری بات ہے کہ وہ جو ان کا جو ایک سوچ و فکر تو ایک ہے، تو لہٰذا TTP افغان طالبان کے امیر کو اپنا امیر سمجھتی ہے. اب مسئلہ ہے کہ افغان طالبان کے امیر کا بیان آیا تھا کہ باہر ملک سے باہر جو بھی جائے گا وہ جہاد نہیں ہے، وہ جنگ ہے. لیکن جو جس طرح کے یاسمین خان کے حملے کے بعد دیکھو افغان صحافیوں نے 2 بڑے مشہور نام ہے، ایک ہے بلال سروری، ایک ہے عبدالحق عمری، انہوں نے ایک جو اس میں حملہ اور تھا وہ ہلمند صوبے کا ہے، اور اس کے بارے میں ان کی ویڈیو بھی انہوں نے پوسٹ کی تھی سوشل میڈیا ایکس پہ جو سابق ٹویٹر ہے. تو اب جس طرح پاکستان کا موقف ہے کہ افغان بھی وہاں پر آتے ہیں، افغان طالبان حکومت پاکستان نے الزام نہیں لگایا، لیکن ان کے لوگ تو آتے ہیں نا. جو ہلمند والا خودکش حملہ آور ہے وہ ہلمند کا ہے، ان کا بھائی طالبان کا کمانڈر ہے، افغان طالبان کا، وہ پوری فیملی ادھر ہے. تو یہ روکنا تو ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ کس طریقے سے، جس طرح 12 جولائی کو حملہ ہوا بلوچستان میں، اس میں بھی 3 جو ہے 5 حملہ آور میں 3 افغان تھے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ طاہر خان صاحب موجود تھے. ثناء اللہ خان صاحب، جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ روکنا ذمہ داری بنتی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ روک نہیں رہے ہیں اور یہ دہشت گردی پاکستان کے اندر بڑھتی جا رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے آنے والے دنوں میں پاکستان کو اس اپنے ہی خطے کے اندر سے دہشت گردی کی جڑیں کاٹنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے؟ نہیں کاٹتے تو پھر کہاں پاکستان کھڑا ہوگا؟ دیکھیں، ایک تو طاہر خان صاحب کیونکہ اس سبجیکٹ پہ بڑا عبور رکھتے ہیں، ان کی بات سے میں ایگری بھی کرتا ہوں کہ افغان طالبان اور کالعدم TTP تحریک طالبان پاکستان، وہ بیسکلی اکٹھے، جس کو ہم جہاد کہتے ہیں، وہ جنگ میں لڑتے رہے، فکری اور نظریاتی جو ان کی آمادگی ہے اس حوالے سے، اور وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ان کی کیپیسٹی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اتنی کیپیسٹی ہے، کیونکہ DI خان اگر آپ دیکھیں تو یہ صوبہ خوست لگتا ہے ان کا، اور وہاں پر بارڈر بھی بہت بڑی ہے اور بڑا مشکل ٹریل ہے، وہ پہاڑی علاقہ سلسلہ سارا، اور وہاں سے ان کو روکنا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ہماری ریاست ہے، ان کو بھی اب یہ اچھے اور برے طالبان کی تمیز ختم کرنا ہوگا. میرے خیال میں ابھی تک وہ تمیز جاری ہے. DI خان میں آج سے 1.5-2 مہینے پہلے اطلاعات تھیں کہ DI خان کے بائی پاس تک وہ لوگ موجود تھے، تو ان کو اس وقت شاید روکنے کی کوشش نہیں کی گئی یا کوئی اور بات تھی. تو ان چیزوں کو بالا طاق رکھنا ہوگا. ہمیں اپنے ملک کی سلامتی، اپنے لوگوں کی، اپنی سیکورٹی فورسز کے نوجوانوں کی، سب کی سلامتی کو عزیز بنانا ہوگا. اور جس طرح میں نے ان سے سوال بھی پوچھا تھا، اگر یہ اس قسم کی کاروائیاں دہشت گردی نہیں رکتی اور ماس کلنگ پاکستان میں جاری رہتی ہے، تو پھر مجبوراً پاکستانی فورسز کو وہیں پر جو TTP ہے، کالعدم طالبان، جہاں پہ ان کے سینٹر بنے ہوئے ہیں اور پاکستان میں وہ کاروائیوں کی پلاننگ کرتے ہیں اور ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، پھر تو انہیں پر وہاں پر جا کے پھر ان کو کاروائیاں کرنی پڑیں گی. اور یہ اس بارے میں ہماری اطلاعات ہیں کہ سوچا بھی جا رہا ہے اور افغان طالبان کو کی حکومت کو یہ بتا بھی دیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ان واقعات میں کمی نہیں آ رہی.
تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے جو معاملات ہیں وہ تو پھر مزید کشیدہ ہوں گے؟ جی کشیدہ ہیں، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، تو کشیدہ اس حد تک ہو چکے ہیں، بلکہ ہم تو بڑے بغلیں بجاتے تھے کہ جب امریکہ اور نیٹو کی افواج یہاں سے گئیں تو ہمارے اس وقت کے جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے وہ وہاں پر گئے اور چائے پی اور انہوں نے کہا یہ تو ہماری حکومت آ گئی، لیکن اصل تو اب ہمارے یہاں سامنے کھل رہا ہے کہ اب تو ٹیررزم. ٹھیک ہے، خواجہ صاحب کا پوائنٹ ایڈ کروا لیتے ہیں. خواجہ صاحب آپ بتائیے، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں یہ جو اس وقت بہت بڑا ایشو پاکستان کے اندر دہشت گردی کا چل رہا ہے اور اس کا خاتمہ اس وقت نہیں ہو رہا؟ دیکھیں، ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ بابر تو بارہا کرا دیا گیا ہے افغان طالبان کو کہ آپ ٹی ٹی پی کی سرپرستی چھوڑ دیں. میں اس بات سے قطعاً ایگری نہیں کرتا کہ ان کی سرپرستی کے بغیر یہ جو ٹی ٹی پی ہے قدم نہیں بڑھا سکتی. ٹھیک ہے، ان کے دیکھیں ابھی بتا رہے تھے طاہر خان صاحب کو کہ افغان مور کے ماہر ہیں کہ وہ آڈے سارے انہوں نے مہیا کیے ہوئے ہیں. اگر ان کو وہ سنپ کریں، اس سے اسی طرح پہلے بھی ان کا نقصان ہوا تھا، ابھی جو طالبان کی حکومت ہے ان کو اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا. یہ اپنے آپ کو اور دہشت گردوں کو علیحدہ کر دیں. ٹھیک ہے، اس میں ان کی بہتری ہے. ایک تو ان کو سمجھنا چاہیے افغان طالبان کو ہم دوست ہیں، ہم سائے ملک ہیں. جو بھی ہے آپ کا بھی بڑا نقصان ہوا ہے دہشت گردی کی جنگ میں، تو پاکستانی کو بھی بڑا نقصان ہوا ہے. پڑوسی کبھی تبدیل نہیں ہوتے، پڑوسی آپ کے وہی رہیں گے. لیکن اگر نہ ہوا تو پھر آپریشن کے علاوہ میں ایک بات بتا دوں آپ کو. جی، اس وقت جو ہمارے آرمی چیف ہیں حافظ عاصم منیر صاحب، وہ دورے پر ہیں، امریکہ کے دورے پر ہیں. واپسی پر ان کے حوالے سے بھی کوئی بڑا اہم فیصلہ بھی ہو سکتا ہے. میں آپ کو بتاؤں، ان کو ابھی ہوش کے نہا لینے چاہیے. اسی وجہ سے حکومت پاکستان نے اسٹیپ اٹھایا، جو افغان مہاجرین تھے ان کو بھیج دیا گیا. اب وہ اگر بارڈر کراس کر کے ان کے سینٹرز ادھر ہیں، مہاجرین کو نہیں بھیجا، وہ جو انلیگل لوگ تھے نا جن کے پاس وہ افغان ہی تھے، وہ جا رہے ہیں ابھی تک. ہاں وہ جانے چاہیے، لیکن یہ ناراضگی خواجہ صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. ہمارے پاس وقت چونکہ ختم ہو چکے، تو اسی کے ساتھ پروگرام آج کا آپ کو امید ہے کہ پسند آیا ہوگا. دامن وقت میں گنجائش بہت کم تھی، بہت کچھ ہم ڈسکس کرنا چاہ رہے تھے لیکن نہیں کر سکے. انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، نئے موضوعات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.